بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وظائف دیرہ یوٹیوب چینل میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتی ہوں. سب سے پہلے آپ لوگوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور مزید اپڈیٹس کے لیے ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیے، تاکہ آنے والی ہر نئی عملیات، اچھی ویڈیو، وظائف والی ویڈیوز نوٹیفیکیشن کے ذریعے آپ لوگوں تک بر وقت پہنچتی رہے. معزز سامعین، آج کا عمل پیار محبت کے حوالے سے ایک مجرب ترین عمل ہے، ایک پاورفل عمل ہے. اس عمل سے آپ اپنے محبوب کا دل موم کر سکیں گے، جس کے دل کو چاہیں گے مسخر کر سکیں گے رب کائنات کے حکم سے، اس کی برکت سے، اس کے کلام کی تاثیر سے. انشاءاللہ اس عمل مجرب سے آپ اپنے محبوب کو ضرور موم کر سکیں گے، اس کے دل کو ضرور موم کر سکیں گے، اور اس کی توجہ کا مرکز بن سکیں گے. مزید سامعین، جب عملیات اور وظائف کر رہے ہوں تو آپ نے تصورات کی دنیا میں اپنے محبوب کو ہی رکھنا ہے، اور اس کے علاوہ اپنی زبان کو سارا دن درود شریف سے معطر رکھنا ہے، اور تصورات میں اپنے محبوب کو رکھنا ہے. اور جب عمل کر لیں تو دعا بھی اللہ تعالیٰ سے بڑی لگاؤ سے مانگیے گا، وجدان سے مانگیے گا، فقیر بن کے مانگیے. مزید سامعین، ہم ٹھکرائے نہیں جاتے ہیں، ہم ٹھکرائے اس لیے جاتے ہیں، ہم بے توجہی کا شکار ہوتے ہیں. کئی دفعہ ہم عمل اور وظائف کرتے ہیں، ہماری دعا کی طرف دھیان ہی نہیں ہوتا، جبکہ وہی تو ہوتا ہے، دعا عبادت کا مغز ہے. ہم دعا مانگتے ہی نہیں ہیں، شاید ہمیں یاد نہیں رہتا، یا ہم توجہ ہی نہیں دیتے اس پہ. ہم عملیات پہ تو توجہ دیتے ہیں لیکن دعاؤں پہ توجہ نہیں دیتے. اسی وجدان اور ایسی کیفیت سے مانگے گا، ایسے گڑ گڑا کے مانگے گا کہ رب العالمین آپ کے لیے فیکون کا دروازہ کھول دے، اور آپ کے لیے فیکون کہہ دے، آمین. تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف، اپنے عمل کی طرف. مزید سامعین، وظیفے کی اجازت کے لیے ویڈیو کو لائک کریں گے، شیئر کریں گے، اور کمنٹ میں اپنا نام لکھیں گے. میں آپ لوگوں کو وظیفے کی عمل کی اجازت دوں گی، اور آپ لوگوں کے لیے دعا بھی کروں گی. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو کامیاب و کامران فرمائے میرے ہر عمل ہر وظیفے کے ساتھ، آمین. مجھے سامعین، آپ بھی آمین بول دیا کریں. پوسیبل ہے کسی ایک کا کہا ہوا آمین کام آ جائے، اور اس کے صدقے، اس کے ایک آمین کہے کے صدقے آپ کی دعائیں بھی قبول ہو جائیں، آپ کو بھی مقصد زندگی مل سکے، آپ کو بھی اپنی زندگی کی خوشیاں مل سکیں، اور جو آپ چاہتے ہیں وہ آپ کو مل سکے. مزید سامعین، اس عمل کے لیے آپ نے عرق گلاب لینا ہے. عرق گلاب ایک جیسے چائے کا کپ ہوتا ہے، وہ ایک بھرا ہوا چائے کا کپ ہو. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کا مبارک مطہر پاک نام یا ودودو، یا ودودو 500 دفعہ پڑھنا ہے. آپ نے اللہ تعالیٰ کا مبارک مطہر پاک نام یا ودودو 500 دفعہ پڑھنا ہے، اور اس عرق گلاب کے کپ پہ پھونک مار دینی ہے، اور صبح اٹھ کے آپ نے اسے پی لینا ہے. صبح اٹھ کے آپ نے اسے پی لینا ہے. آپ اس عمل کو 11 دن کریں گے. ضروری نہیں ہے کہ کپ بھرا ہوا ہو، بس تھوڑی سی کوانٹٹی میں بھی ہو سکتا ہے، بھرا ہوا ضروری نہیں ہے. اور اول آ کر 12 بار دوشی پڑھیں گے، اور رب العالمین سے مانگے گے، گڑ گڑا کے مانگیے گا عمل کے بعد، یا اللہ تعالیٰ میری محبت جائز ہے، ہمارے لیے محبت کے بند دروازے کھول دے، ہم پر اپنی رحمت خاص کر دے، میں جس سے محبت کرتی ہوں اور میں اسے حاصل کرنا چاہتی ہوں، اے میرے پروردگار، میں نیک طریقے سے اسے حاصل کرنا چاہتی ہوں، میں ملوا دیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے آپ دونوں مل جائیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کے دلوں کو موم کر دے گا. آپ اس عمل کو یقین کامل کے ساتھ کیجیے گا، کامیابی ضرور ملے گی، آپ کو ضرور فائدہ ہوگا. یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، آج کا وظیفہ. اگر آج کا وظیفہ پسند آئی تو ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.